تبدیل پر کرتا جو ہے گیٹ سے بڑا اعلان بار بار اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم شکریہ ادا کرتا ہوں چاہوں گا پکائی دی روان نے بچوں کو سلام ہے اعتماد اظہار کرے گے اللہ تعالی دی دیتے سے کامت کر گیا اللہ تعالی دی دیتے سے قربان دی بختور کی زدہ خپل طرف نا خپل نبی سے طرف نا دازہ نا پیشاو دا جوئی طرف نا تیر مولا شاہ سے داغل خاندان تا اسلام خان حضرت اللہ شاہ اور مصطفیٰ اور عظیم خان تاغید دو خاندان شکریہ دا کو تیر مولا شاہ شخصیہ چانا پڑھ دے دے دو در دری علاقی نازی پا دے شوئے دے دے بی اے نشے نے کنٹیس کرے دے دے بی اے نشے نے کنٹیس کرے دے تو خود سیاسی بصیرت لری اور آگی باوجود تیز ہوں گا پر قائدی روان دے دے اعتماد اظہار کئی اور سب دخل خاندان سب دخل مرگرو جمعیۃ المسلمین کی لشکرات اعلان کی نوزود از روز کو بینا داغی دخول شکریہ دا کو فرم زیر کانو ہو یہ سیاسی پسی منظر لری یہ بھی خاندان لری یہ تعلق لری یہ سیاسی بصیرت لری داغی ہو شکریہ دا کو مسلح جسلم خان دے دن یو تقلب پر کرے رہے مسلح زید اللہ شاہ خان دے داغی ہر ازاری چانکو کی دیدی نظر خبر مصدق کو خود حضرت کو بینا پوش دیگر پیشاو طرف نا تخبر جیوائی طرف نا تکون عمر گورو دبولی دو مرکو رکھو عمر عمر بھائی یہ سب نہیں سمائی دے چاچا کی نا اللہ لکھا تھا چاچا ارے کل آپ کیمرے والا نام لکھا کہنا یار کاکا عبد الحمید کاکا اللہ کا لگا اسلام خان اشرف اللہ خان صاحب اللہ شاہ سے کامران ممبر سے چاچا لاس نام دے گا علیم خان اور حسین اللہ سے چاچا جلجان سے جلجان سے جلجان سے ابھی ابھی پہ حالت ہوئے دان لاس نام دے گا مسکین ہے جی کو خود پتہ نہیں صبرو کوئی کہنا ظالم مدد تال پر Thank you.
تمام برادر پیچھے آ جائے سر پیچھے آ جائے جو فارغ ہو جائے چاچا کیمرہ مین دیکھا فارغ ہو جائے پیچھے آ جائے پاکستان کی قائد ہمارے اور آپ کے دلوں کی دھڑکن جناب مولانا فضل رحمان صاحب کو جو تشریف لائے ملکی اور بین الاقوامی صورت حال پر اظہار خیال فرمائے جناب قائد جمہوریت مولانا فضل رحمان صاحب گہرائی سے اسے میں خوش آمدید کہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ ان کے اس فیصلے سے اللہ تعالی جمعیت علماء اسلام کو ایک طاقتور جماعت بنائے اور ان کے اس فیصلے سے جمعیت علماء اسلام کے مستقبل کو روشن اور کامیاب کرے جماعتی احباب میرے پاس تشریف لائے تھے اور انہوں نے بنیر کے اکابرین اور سیاست معاملات کے جمعیت علماء اسلام کی مولیت کی خبر مجھے دے دی اور پھر اس بات کا مجموعہ ظاہر کیا میری ایک تقریب پشاور مرکز میں ہو اور میں بھی ان کے شریف ہوں میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے اس مبارک تقریب میں پشاور کے ہماری انتہائی قابل احترام ساتھی اور اہم سیاسی کارکن جن کی یہاں کی مقامی سیاست میں ایک مقام ہے انہوں نے بھی جمعیت علماء اسلام میں شمولیت کا اعلان کیا ہے وہ بھی اور ان کے لئے بھی میری یہی دعا ہے ان کے فیصلے پر اللہ قبول فرمائے اور کفر کی نجات کا ذریعہ بنائے اور جماعت کے اطلاق کا سبب بنائے محترم دوستوں جمعیت علماء اسلام نے بڑے شریف کی تاریخ اپنے 100 سال مکمل کیے ہیں اور 2017 میں جہاں پشاور میں ہم نے جمعیت علماء اسلام کا 7 سالہ کیا تھا
جو پاکستان کی تاریخ